اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صلی اللهم صل على محمد وعلى وعجل فرجه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خوب هستی شما دوستان؟ بله من خوب هستم. شما خوب هستی؟ من هم خوب هستم ممنون. اسم شما چیست؟ اسم من علی شاختر است. اسم شما چیست؟ اسم من حسین حیدر نقوی است. شما اهل کجا هستی؟ من اهل شرقپور هستم. شما اهل کجایی؟ من اهل امروه هستم. من اهل امروه هستم. خب خانواده شما خوب هستند؟ خانواده من خوب هستند. خانواده شما خوب هستند؟ بله خانواده من هم خوب هستند. انا فاطمه انا فاطمه انا فاطمه. السلام علیکم آقا. وعلیکم السلام ورحمت الله. شما خوب هستی؟ بله من خوب هستم. شما خوب هستی آقا؟ منم خوب هستم ممنون. اسم شما چیست؟ اسم من انا فاطمه است. اسم شما چیست آقا؟ اسم من حسین حیدر نقوی است. شما اهل کجا هستی؟ من اهل سلطانپور هستم آقا. شما اهل کجا هستی؟ من اهل امروهه هستم. خانواده شما خوب هستند؟ بله خانواده من خوب هستند. بله خانواده من خوب هستن آقا. خوب هستند. سلام، خوب هستی شما؟ بولیے اب کسی نے سلام کیا تو؟ خوب هستم. ہاں علیکم السلام آقا. وعلیکم. اسم شما چیست؟ من خوب هستم. اسم شما چیست؟ اسم من نرجس فاطمه است. فاطمه. اسم من نرجس فاطمه است. بله اب آپ پوچھئے. اسم شما چیست؟ اسم من حسین حیدر نقوی است. شما اهل کجا هستی؟ من اهل نوئیڈا هستم. شما اهل کجا هستی؟ من اهل امروهه هستم. من اهل امروهه هستم. بله خیلی خوب. خانواده شما خوب هستند؟ بله خانواده من خوب هستند. خانواده شما خوب هستند؟ بله آنها خوب هستند. خب شما بفرمایید. بله انم زهرا سلام. علیشا عرشی زهرا. وعلیکم السلام انم زهرا. خوب هستی شما؟ بله من خوب هستم. شما خوب هستی؟ من هم خوب هستم ممنون. خانواده شما خوب هستند؟ خانواده شما خوب هستند؟ خانواده شما خوب هستند؟ عرشی زهرا من خوب هستم. هستند. خانواده من خوب هستند. بله. شما اهل کجا هستی؟ شما اهل کجا هستی؟ من اهل بنارس هستم. من اهل بنارس هستم. شما اهل کجا هستی؟ من اهل امروهه هستم. خانواده شما خوب هستند؟ خانواده من خوب هستم آقا. هستند. خانواده من خوب هستند. بله خانواده شما خوب هستند؟ بله آنها خوب هستند. عرشی زهرا سلام. سلام آقا. وعلیکم السلام. شما خوب هستید؟ بله من خوب هستم. شما خوب هستی؟ من هم خوب هستم ممنون. اسم شما چیست؟ اسم من عرشی زهرا است. اسم شما چیست؟ اسم من حسین حیدر نقوی است. شما اهل کجا هستی؟ من اهل سرسی هستم. شما اهل کجا هستی؟ من اهل امروهه هستم. خانواده شما خوب هستند؟ بله خانواده من خوب هستند. خانواده شما خوب هستند؟ بله آنها هم خوب هستند. طوبا فاطمه سلام. شما خوب هستید؟ سلام آقا. وعلیکم السلام. شما خوب هستید؟ بله من خوب هستم. شما خوب هستی؟ من هم خوب هستم ممنون. اسم شما چیست؟
اسم من تو فاطمه است. اسم شما چیست؟ اسم من حسین حیدر نقبی است. شما اهل کجا هستی؟ من اهل اکبرپور هستم. شما اهل کجا هستی؟ من اهل امروهه هستم. خانواده شما خوب هستند؟ بله آنا خوب هستند. خانواده شما خوب هستند؟ خانواده من خوب هستند. خانواده من هم خوب هستند. خوب کوئی اور بولے سلام. شما خوب هستی؟ السلام علیکم آقا. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اسم شما چیست؟ اسم من تسلیم فاطمه تسلیم فاطمه. بله. است. اب آپ پوچھئے. شما خوب هستی؟ منم خوب هستم ممنون. اسم شما چیست؟ اسم من تسلیم فاطمه است. اسم شما چیست؟ اسم من حسین حیدر نقبی است. شما اهل کجا هستی؟ من اهل مچلی پٹنم هستم. شما اهل کجا هستی؟ من اهل امروهه هستم. خانواده شما خوب هستند؟ بله خانواده من خوب هستند. بله. خانواده شما خوب هستند؟ بله آنها خوب هستند. بله مریم فاطمه سلام. شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوب هستم. شما خوب هستی آقا؟ بله من هم خوب هستم. اسم شما چیست؟ اسم من مریم فاطمه نقوی است. اسم شما چیست آقا؟ اسم من حسین حیدر نقبی است. شما اهل کجا هستی مریم فاطمه؟ من اهل میرठ هستم. شما اهل کجا هستی آقا؟ من اهل امروهه هستم. خب خانواده شما خوب هستند؟ بله آنها خوب هستند. خانواده شما خوب هستند آقا؟ بله آنها خوب هستند. خب دوسرا کوئی بولے سلام. خوب هستی شما؟ سلام آقا. وعلیکم السلام. خوب هستی شما؟ خوبم ممنون. خوب هستی شما؟ من هم خوب هستم ممنون. اسم شما چیست؟ اسم شما چیست؟ اسم من حسین حیدر نقبی است. شما اهل کجا هستی؟ من اهل هند است. شما اهل هستم. من اهل هند هستم. من اهل امروهه هستم. خب خانواده شما خوب هستند؟ خانواده من هم خوب هستم. هستم. بله. نگاه کنید. بله. خیلی خوب. سلام آقا. و علیکم السلام. خوب هستی شما؟ شما خوب بله هستی؟ خوبم ممنون. شما خوب هستی؟ منم خوب هستم ممنون. اسم شما چیست؟ اسم من سید بطول فاطمه است. اسم شما چیست؟ اسم من حسین حیدر نقبی است. شما اهل کجا هستی؟ من اهل هند هستم. شما اهل کجا هستی؟ من اهل امروهه هستم. خانواده شما خوب هستند؟ خانواده خوب هستم. خانواده شما من هم خوب هستی؟ خانواده من هم خوب هستند. خوب اتنی پریکٹس. امید ہے کہ آپ لوگ ایسا نہ ہو کہ ایک چیز چھوڑ کے دوسری پہ توجہ دینے لگیں. سب سے اہم چیز ورڈز کے میننگ یاد کرنا ہے. ورڈ کے میننگ جب تک پتہ نہیں ہوں گے تب تک میں پوچھ رہا ہوں خانواده شما خوب هستند تو آپ کریں بھلے خانواده شما خوب هستند. جب تک شما کے معنی نہیں پتہ ہوں گے تب تک غلطی کریں گے. شما کے معنی آپ. خانواده شما. بہت سے لوگ شما پہلے بولتے ہیں. شما خانواده خوب هستند نہیں. ادھر دیکھیے میں لکھتا ہوں پھر سے. آپ لوگ دھیان دیجئے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مان بولی مان. من تو من مان تو ٹھیک ہے. ہم اردو میں کیا کرتے ہیں؟ میری کتاب. میری پہلے بولتے ہیں, کتاب بعد میں بولتے ہیں. میری کتاب, میرا نام, میرا فلاں, تیرا کتاب. تو یہ سب پہلے بولتے ہیں, چیزیں بعد میں بولتے ہیں. لیکن فارسی میں کتاب من, کتاب تو, کتاب او, کتاب ماں, کتاب شما, کتاب آنہا. اسم من, اسم تو, اسم او. خانواده من, خانواده تو,
خانوادہ یہ چیزیں پہلے بولی جاتی ہیں. سمجھ میں آ رہا ہے نہیں؟ تو پہلے ہم تھوڑی سی پریکٹس اس کی کر لیتے ہیں. چلیے کیونکہ نام کی بات آئی تو پہلے اسم کی بات کر لیتے ہیں. بولیے اسم من، اسم تو، اسم او، اسم ما، اسم شما، اسم آنہا. دیکھیے میرے ساتھ آگے میرے ساتھ مت بولیے ورنہ ریکارڈنگ جو سنیں گے ان کو کچھ سمجھ میں نہیں آئے گا. بعد میں اگر کوئی کلاس میں نہیں آیا ہوگا قضا کا مارا ویڈیو سے اگر پڑھنے کی کوشش کرے گا اس سمجھ میں نہیں آئے گا. ساتھ ساتھ بولیں گے تو پہلے مجھے بولنے دیجیے تاکہ ریکارڈنگ میں میری صاف آواز آ جائے پھر آپ ایک ساتھ بول لیجیے. بولیے اسم من، اسم تو. پھر میرے ساتھ بولیے، میرے ساتھ نہ بولیے نا، مجھ سے پہلے بولیے بعد میں. اسم من، اسم تو، اسم او، اسم ما، اسم شما، اسم آنہا. سب بولیں. دیکھیے سب پریکٹس نہیں کریں گے، سب پریکٹس نہیں کریں گے تو کیسے کام چلے گا جی. مین مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ کو سمجھانا ہے، سمجھے گے تو آپ ہیں کہ اسم کے معنی نام ہے، من کے معنی میں. اسم من یعنی میرا نام. یہ تو بہت آسان سا کام ہے، بچے کو بھی سکھا دیں گے میرا نام. بات زبان پہ آنے کی ہے کہ پھٹ دری سے زبان پہ بول چال میں کیسے لانا چاہیے. اس کے لیے ہمیں پریکٹس کرنی ہوتی ہے. اس کے لیے ہمیں اسی لیے میں آپ سے بچوں والے کام کرا رہا ہوں. دیکھیے یہ کام کوئی کرانے کا تھوڑا ہی تھا لیکن میں آپ کے لیے کرا رہا ہوں. تو آپ سب بولیے اسم من، اسم تو، اسم او. کون ترجمہ کر رہا ہے اور کیوں ترجمہ کر رہا ہے؟ جب میں نے کہا جو میں پڑھاتا ہوں ویسے پڑھیے، خود سے پڑھانے کی کوشش نہ کیجیے. اسم من، اسم تو، اسم ما، اسم شما، اسم آنہا. جی یعنی اسم من میرا نام، تیرا نام، اس کا نام. ہم اردو میں دیکھیے میں پہلے کیا بول رہا ہوں؟ میرا، پھر بول رہا ہوں نام. میرا نام، تیرا نام، اس کا نام، ہمارا نام، تمہارا نام، ان کا نام. لیکن فارسی میں ادارے دیکھیے اسم من، اسم تو. ٹھیک ہے نہیں؟ اردو میں الٹا ہوتا ہے، اردو میں الٹا ہو جاتا ہے. تو آپ اسی لیے میں کہہ رہا تھا فارسی کو فارسی سے سیکھنا، اردو سے سیکھنے کی کوشش کریں گے تو یہ گڑبڑ کریں گے. پہلے یہ بول دیں گے آپ کیونکہ من کے معنی آپ کو پتا ہے میرا اور اسم کا معنی پتا ہے نام. تو آپ کہیں گے من اسم نام، من اسم فاطمہ آج ہے. ایسے کریں گے آپ. شما خانوادے خوب ہستن، ایسے کریں گے آپ. شما خانوادے خوب ہستن. یہ اردو میں بول رہے ہیں آپ کہ شما اردو میں تمہارا پہلے بولتے ہیں، خانوادہ بعد میں بولتے ہیں. تمہاری فیملی، تمہاری فیملی. لیکن ہم فارسی سیکھ رہے ہیں. خانوادے یہ شما. آئیے اب خانوادے سے پریکٹس کرتے ہیں. آئیے اب خانوادے. خانوادہ یعنی فیملی، خانوادہ یعنی فیملی. بولیے خانوادہ یہ من، خانوادہ خانوادہ یہ تو، خانوادہ خانوادہ یہ او، خانوادہ یہ ماں، خانوادہ یہ شما، خانوادہ یہ آنہا. سمجھ میں آیا نہیں؟ سب مائک بند کر کے دوہرائیں گے. میشا فاطمہ دوڑ کے بولیں گی اکیلی. بولیے اس کو سب سے. میشا فاطمہ جی آگا، بلے آگا. دیکھیے بلے یعنی ہاں، بلے یعنی لکھیے گا بلے یعنی ہاں. ممنون، ممنون
ممنون یعنی شکریہ، ممنون یعنی شکریہ، شکریہ، نا نا یعنی نہیں نہیں، خانوادہ من، خانوادہ تو، خانوادہ او، میشا فاطمہ بولیں گی یہ سب، بولیے خانوادے من خانواده من، خانواده تو، خانواده او، خانواده ما، خانواده شما، خانواده آنها. آسان. میشا تھی یہ ابھی میشا نے بولا میشا پھر خاموش ہوگی، میشا نے پڑھانا ہی ابھی، جی آگا. ہاں پتہ نہیں لگتا کہ کون کہو کسی سے بول کوئی اور پڑھتا ہے، یہ مسئلہ نیلوں پر آپ پڑھیے جی سر. بله. خانواده من، خانواده تو، خانواده او، خانواده ما، خانواده شما، خانواده آنها. گلفشا فاطمه جی آقا. باقی سب خانواده مائک من، بند کر کے بولیں گے. خانواده من، خانواده تو، خانواده او، خانواده ما، خانواده شما، خانواده آنها. خانواده یہ آنها. خوب گلشن زہرا فرمائی. بھلے آقا. خانوادے من، خانوادے تو، خانوادے او، خانوادے ماں، خانوادے شما، خانوادے آنہا. حسین فاطمه خانواده من، خانواده او، خانواده ما، خانواده شما، خانواده آنها. خیلی خوب. سمجھ میں آیا آپ لوگوں کو یا نہیں؟ آپ میں اسی بار بلے بار آقا، یہ کام دیکھیں یہ کام مجھے نہیں کرنا تھا، یہ کام آپ لوگوں کو کرنا تھا، لیکن مجھے کچھ لوگوں کی باتوں سے لگا جب وہ کہہ رہے ہیں شما خانواد خوب ہستی یا من خانواد خوب ہستم، اس طریقے سے جب بولا تو مجھے لگا کہ یہ کام جو آپ کا تھا آپ نے نہیں کیا، میں ہی کرا دیتا ہوں. برادر، برادر یعنی بھائی، برادر یعنی بھائی. علیشا، علیشا اختر، علیشا. بلے آقا، سنیے گا سب، برادر یعنی بھائی. ہم اردو میں کیا کہتے ہیں؟ میرا پہلے کہتے ہیں، بھائی بعد میں کہتے ہیں. میرا بھائی، تیرا بھائی، میرا بھائی، تیرا بھائی، اس کا بھائی، ہمارا بھائی، تمہارا بھائی، ان کا بھائی. لیکن فارسی میں برادر من. بولیے برادر من. برادر من، برادر تو، برادر او، برادر ما، برادر شما، برادر آنها. ہاں سب لوگ بولیں گے برادر من، برادر من، برادر تو، برادر او، برادر ایک منٹ. لڑکیاں کب سمجھیں گی؟ لڑکیاں کب سمجھیں گی؟ کب سمجھیں گی؟ میں بار بار تھوڑی کہنا چاہیے. میں کیا کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کی میں سے خدا نہ خواستہ کسی دن کوئی کلاس میں نہ آئے اور اگلے دن وہ ویڈیو دیکھے تو ایک ساتھ اگر بولیں گے تو کس ویڈیو سننے والے کو سمجھ میں نہیں آئے گا انہوں نے کیا کہہ دیا. کم سے کم اس لیے مجھے پہلے بولنے دیجیے تاکہ اللہ تمہارے کو ویڈیو دیکھنے والے کو کچھ تو صاف سنائی دے. لیکن آپ میرے ساتھ بولنا شروع کر دے رہے ہیں، مجھ سے پہلے بول دے رہے ہیں. پہلے مجھے بولنے دیجیے. کے جی یو کے جی والے بچوں سے ہی کچھ سیکھ لیجیے. پہلے ٹیچر بولتا ہے پھر وہ بولتے ہیں، اور اگر وہ کسی بچے کو بلا کے کھڑا کر دیتے ہیں تو سارے بچوں کے ساتھ نہیں بولتے ہیں، اس کے بولنے کے بعد بولتے ہیں کم سے کم کے جی یو کے جی والے بچوں سے سیکھیے کچھ. تو میرے ساتھ یا مجھ سے پہلے نہ بولیے. برادر من، برادر من، برادر تو، برادر تو، برادر او، برادر او، برادر ماں، برادر برادر ما، شما، برادر شما، برادر آنها. برادر آنها. سمجھ میں آیا؟ بھلے آقا. چلیے خوب. آیت الزہرا شما پہ فرمائی پڑھیے. آیت الزہرا. سلام آقا. پڑھیے. برادر من، برادر من، برادر تو، برادر او، برادر ما، برادر شما، برادر آنها. روبینہ خانم سلام. روبینہ خانم، خانم روبینہ رضوی،
نشاط فاطمے السلام علیکم. وعلیکم السلام پہ فرمائے. پڑھیے پڑھیے. کوئی اور پڑھے بھائی, نہیں پڑھ رہا تو ہم پڑھتے دامندوری. ہیلو بھلے میں فرمائے. پڑھے گا برادر من برادر من برادر او برادر من برادر شما برادری آن. ہاں اور ہاں برادر آن. برادر یعنی بھائی, برادر یعنی بھائی. بھائی پیدار, بھائی پیدار یعنی پاپا. پیدار بھائی پیدار بابا پیدار. والد بلی پیدار یعنی پدر من پاپا. پدر بولیے. پدر تو پدر پدر من پدر تو پدر او پدر ماں پیدار مان. پدر من ادارے من پیدار مان. پدر پیدار او. پدر پیدار ماں. پدر پیدار شما. شما پیدار ماں. پدر پیدار آنہا. پیدار آنہا. بلی. خوب. پیدار آنہا. پیدار آنہا. بلی پدر آنها بلی. پیدار آنہا. بلی. خوب. انا فاطمہ شما بھی فرمائیے. آپ پڑھیے. پدر من پدر تو پدر او پدر ماں پیدار شما. پدر شما اس میں ہے پدر پیدار آنها. آنہا. بلی. سمجھ میں آیا سب کو؟ بلے بلی. سمجھ میں آ گیا سب کو؟ امید ہے کہ ایسے ہی پریکٹس کریں گے آپ کو. امید ہے کہ ایسے ہی پریکٹس کریں گے آپ کو. ممنون. خوب. فرحانہ مسانی سلام. سلام آقا. وعلیکم السلام. شما خوب هستی؟ بله من خوب هستم. یہ فرحانہ مسانی کی آواز مرد جیسی کیسے ہو گئی؟ یہ صادق نام کے ہوں گے بالکل. انہیں میں روز سمجھا رہا ہوں مگر یہ بات نہیں آتے مائن کرنے سے. فرحانہ مسانی اس میں شما چیز اس میں من فرحانہ است. پوچھئے آپ. اس میں شما چیز اس میں من حسین حیدر نقوی است. شما اہل کجا ہستی؟ من اہل ہند استم. اب آپ پوچھئے فرحانہ میم اتنی بچی تو نہیں ہے کہ 2 سال کی کے بار بار بتانا پڑے گا. من اہل امروہ ہستم. من اہل امروہ ہستم. خانواده شما خوب هستند؟ بله خانواده من هم خوب هستند. بله. خب شما بفرمایید کتاب برای چیست؟ کتاب برای خواندن است. انار برای چیست؟ انار برای خوردن است. تخت برای چیست؟ تخت برای نشستن است. بله. بله. خیلی خوب. قرآن برای چیست؟ قرآن برای خواندن است. بله. قرآن برای خواندن است. قرآن برای خواندن است. بله. خب رضا فاطمه سلام. شما خوب هستی؟ سلام آقا. شما خوب هستی؟ آپ کی آواز نہیں آ رہی. بله. رفعت زہرا سلام. شما خوب هستی؟ نازیہ فاطمه سلام. سلام آقا. وعلیکم السلام. اس میں شما چیست؟ اس میں شما نازیہ فاطمہ ہست. بس دیکھیے اس میں شما. اس میں من. اس میں من نازیہ. اپنا نام بتائیے. میرا مت بتائیے. میرا نام نازیہ نہیں ہے. اس میں شما کا مطلب ہے آپ کا نام. جی اس میں من. بل اس میں شما چیز. اس میں من نازیہ فاطمہ ہست. اب آپ پوچھئے.
इसमें शुमा चीज इसमें मन हुसैन हैदर नकवी शुमा अहले कujā हस्ती मन मन अहले गुंटूर हस्ता अब आप पूछिए शुमा यार मुझे बार बार कहना पड़ता है पर आप जी पूछिए अब आप जी जी पूछिए जो सवाल मैं आपसे करूं उसका जवाब देने के बाद वही सवाल आप मुझसे कीजिए जी आगा अहले कुजा हस्ती من اهل امروه هستم شما بفرمایید چه چیزی برای خواندن است چه چیزی برای خواندن است قرآن समझ قرآن برای خواندن است قرآن برای خواندن است بله قرآن برای خواندن است بله متوجه شدید سمجھ میں آیا آپ سب کو چلیے سمجھ میں آیا تو چلیے آگے دیکھیے وہ اور کون بتائے گا حسین فاطمہ سلام شما پہ فرمائیے پرتقال برائے چیز پرتقال برای خوردن است. میلاد برائے چیز میلاد برائے چیز میلاد برای نوشتن است. میلاد برای نوشتن است متوجہ کی نہیں دوستان سمجھ میں ادھر توجہ ہے آپ کی بلے آغا سب بولیے گا پھر آپ تین چیز تین انار انار آن چیز آن میدان میدان برائے چیز نوشتن است این چیز کتاب برای چیز کتاب آن چیز آن چیز کل 80-85 لوگوں میں سے 5-7 لوگ بول رہے ہیں باقی لوگوں نے مائک تک بھی آن نہیں کر رکھا پتہ نہیں بول بھی رہے ہوں گے نہیں بول رہے ہوں گے اگر یہاں پریکٹس نہیں کر رہے لوگ تو آپ کیا لگتا ہے یہ 24 گھنٹے میں یہ الگ سے پریکٹس کر لیتے ہوں گے جو کلاس میں پریکٹس نہیں کروا رہا ہوں تو نہیں کر رہے تو یہ الگ کیا کرتے ہوں گے اب آپ سوچئے کون سا ان کا زبان گھس جائے گی اگر پریکٹس کر لیں سب لوگ کتنی افسوس کی بات ہے آپ لوگ پتہ نہیں کیوں نہیں ایسا کر رہے ہیں میرے ساتھ سب لوگ پریکٹس کیجئے میری بات کو سمجھیے تبھی تو سیکھیں گے آپ لوگ خاموش بیٹھے ہیں باہر خطے کی ایمانداری سے ریکارڈنگ سنیے گا 5 سے 7 لوگ بول رہے ہیں اتنے لوگوں میں اگر 5 سے 7 لوگ پریکٹس کراتے ہوئے اتنے کم لوگ پریکٹس کر رہے ہیں تو 24 گھنٹے میں الگ سے امید کر سکتے ہیں کہ یہ پریکٹس کر جائیں گے تو اللہ کے واسطے پریکٹس کر لیجیے غلط بات ہے آپ لوگوں کی ٹھیک ہے بلے آغا بلے آغا ورنہ کیا فائدہ بلے آغا آن چیز ابھی اب آپ دیکھیے کار برای نوشتن است. کوئی نہیں کوئی شریف ہے کوئی شریف ہے لوگ چپ بول رہے ہیں آپ لوگوں کا قبول دائرہ کاسبی آپ لوگ کم سے کم پریکٹس کیجئے آج چیز
सीन पर है चीज, सी पर छह चीज़ी बराए नविश्तानास, भाई वो छह चीज़ी बराए नविश्तानास, छह चीज़ी बराए खानदानास, मिदाद बराए चीज, मिदाद बराए नविश्तानास, मिदाद बराए। हमने अब तक कायदे प्रैक्टिस की, हमने अभी तक इन चीज, आन चीज, बराए चीज तक प्रैक्टिस की। आज हम सवाल करेंगे माले चीज, माल यानी मिल्कियत, मालिकीस यानी किसका है, मालिकीस यानी किसका है, मालिकीस किसका है। रुक जाइए मुझे, कल मैंने बताया था बराए चीज यानी किस लिए है, आज मालिकीस किसका है, मालिकीस यानी किसका है, किसका है। हाँ, तो हमने यानी देख के आप लोग दीजिएगा, किसी का माइक जिसका वो कर रहा है माँ बताइएगा, माँ किताब मालिकीस यानी अब चीजों के बारे में पूछते हैं ना किसकी है, किताब मालिकीस, अनार मालिकीस, तो हम कहेंगे किताब माले मानस, किताब माले तुअस, किताब माले उअस। देखो माल पहले ये उर्दू में हम कहेंगे मेरा सामान, तेरा सामान है नहीं, लेकिन फारसी में माले मन, माले तू, माले तू। अभी मैंने प्रैक्टिस कराई ना आपको, किताबें मन, किताबें तू, इसमें मन, इसमें तू, खानवादे मन, खानवादे तू, ऐसे ही माले मन, माले तू, माले आइए फिर सवाल मसलन कैसे होगा, इन किताब मालिकीस, इन किताब मालिकीस, बस एक किताब मालिकीस, बोलिए किताब माले बल इन किताब मालिकीस या किताब मालिकीस, किताब किसकी है, किताब किसकी है, किताब। चलिए मैं पहले बोल देता हूँ, इन किताब मालिकीस, तो मैं कहूँगा इन किताब माले मानस, इन किताब माले तुअस, इन किताब माले उअस, इन किताब माले मास, इन किताब माले शुमास, इन किताब माले आनहास। यानी ये किताब मेरी है, तेरी है, उसकी है, हमारी है, तुम्हारी है, उनकी है। ठीक है, अब मैं 6 है, ये 6 दफा है ना, 6 दफा जवाब दीजिएगा। मैं एक ही सवाल 6 बार करूंगा, 6 बार करना है आपको। इन किताब मालिकीस, गुलाब फाते में आपकी आवाज नहीं आ रही, गुलाब फाते में आयतुल ज़हरा फरदीबा खानूम आप लोगों की आवाज नहीं आ रही है। इन किताब मालिकीस, इन किताब बताएं आप में से नाम बता दीजिए कौन था वो जो मेरे से आगे आगे समझाने के बाद भी आगे पहुंच गया।
کتنی شرم کی بات ہے کہ میں نام لے کے ٹوکوں گا جب اچھا لگے گا. لڑکیاں تو برا جلدی مانتی ہیں، لڑکوں سے زیادہ جلدی لڑکیاں برا مان جاتی ہیں، لیکن غلطیاں بھی تو آپ بتائیے. میں کتنی دیر سے کہہ رہا ہوں کہ اللہ کے واسطے میرے سے پہلے یا میرے ساتھ مت بولیے. میں نے یہاں تک بولا ہے، آپ لوگ یہاں تک پہنچ گئے. کون تھا نام بتائیے مجھے. پھر سے چلیے اب کتاب سے ہٹ کے کچھ اور چیز بولتے ہیں. مثلاً انار بولتے ہیں. تین انار مالے کیس بولیے. این انار مالی ان انار مالے کیس. این انار مالی ان انار مالے کیس. این انار مالے کیس. این انار ان کتاب مالک ان انار مالک کیس. این انار مالک این انار خودکار مالک کیس. خودکار مال اب میں تھوڑا دور ہو گیا نا، اشارہ دور کا. خودکار آواز سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. میری آواز آپ لوگوں کو کلیئر نہیں آتی؟ آپ کی آ رہی ہے. کلیئر ہے. آپ کی آ رہی ہے لیکن بعد والی بات جی آ رہی ہے. آپ کی آ رہی ہے. باقی آواز کر رہے ہو. میری بات سن کے پر میری بات چاہیے آپ دوسرے کی آواز پہ دھیان نہ دیجیے، اپنا بولنے پہ دھیان دیجیے. پر میری سنائی نہیں چاہیے، باقی سب اپنے آپ ایک دوسرے کی آوازوں پہ دھیان نہ دیجیے. آپ اپنی پریکٹس کیجیے. ایک آن صندلی مارے کیس. آپ ایک ساتھ بول رہے ہیں تو آپ ایک دوسرے کی آوازوں پہ دھیان مت دیجیے کہ آپ سب کی ایک ساتھ ہو کے مجھے سمجھ میں آ رہی ہے نہیں آ رہی. آپ کی پریکٹس ہونی چاہیے. میری آواز بس آپ تک کلیئر پہنچنی چاہیے. آن صندلی مارے کیس. آن صندلی مالے کیس. آن صندلی آن صندلی مالے کیس. صندلی والے ماں مالے کیس. آن صندلی مالے کیس. سمجھ میں آیا سب کو؟ جی چلیے کسی ایک سے بولتے ہیں. کسی ایک سے بولتے ہیں. کس سے بولیں بتائیے. روبینہ خانم رضوی سلام. روبینہ خانم سلام آقا. وعلیکم السلام. شما خوب هستی؟ سلام آقا. وعلیکم السلام. شما خوب هستی؟ خوبا ممنون. شما خوبی؟ منم خوب هستم ممنون. اسم شما چیست؟ اسم من روبینہ رضوی است. اب آپ پوچھیے. اسم شما چیست؟ اسم من حسین حیدر نقبی است. شما اهل کجا هستی؟ من اهل لکھنؤ هستم. شما اهل کجا هستی؟ من اهل امروهه هستم. خانواده شما خوب هستند؟ بله انا خوب هستند. خانواده شما چه خبر؟ آنا خوب هستند. شما بفرمایید
ان چیز ایک منٹ رک جائیے، این ادھر خودکار دیکھیے، است. ادھر دیکھیے گا. این چیز این کتاب است. کتاب برائے چیز. کتاب برای خواندن است. آن چیز آن انار است. انار برائے چیز. انار برای خوردن است. آن انار مال کیست. انار مال من است. مال شما است. این چیز این صندلی است. صندلی برائے چیست. صندلی برای نشستن است. بله این صندلی مال کیست. این صندلی مال من است. مال منت. من یشا فاطمه سلام. من یشا آقا وہ لیفٹ ہو گئی، MB ختم ہو گئی ان کی. ای ہے انا فاطمه سلام. انا فاطمه السلام علیکم. وعلیکم السلام. این چیست. این صندلی است. صندلی برای چیست. صندلی برای نشستن است. بله این صندلی مال کیست. این صندلی مال تو است. مال تو. شما است. مال شما. بله. آن چیست. اگر نیٹ ورک نہیں آ رہا نا آواز. آن چیست. آن انار است. انار برای چیست. انار انار برای چیست. انار برای خواندن است. خوردن. خانه انار کھانا نہیں جاتا ہے، انار کھایا جاتا ہے. انار برای چیز. انار برای خوردن است. بله آن انار مال کیست. آن انار مال کیست. آن انار مال کیست. بله بفرمایید آن انار مال کیست. انار مال ما است. بله آن انار مال ما. آن انار مال ما. علی شاهدار سلام. سلام آقا. وعلیکم السلام. آن چیست. آن خودکار است. خودکار برای چیست. خودکار برای نوشتن است. خودکار برای نوشتن است. آن خودکار مال کیست. آن خودکار مال تو است. بله این چیست. این انار است. انار برای چیست. انار برای خوردن است. چه چیزی برای خوردن است. انار برای خوردن است. آن انار مال کیست. آن انار مال من است. این چیست. این کتاب است. کتاب برای چیست. کتاب برای خواندن است. چه چیزی برای خواندن است. کتاب برای خواندن است. آن کتاب مال کیست. آن کتاب مال شما است. علی شاه. بله خب عرشی زهرا سلام. سلام آقا. وعلیکم السلام. آن چیست. آن انار است. انار برای چیست. انار برای خوردن است. چه چیزی برای خوردن است. انار برای خوردن است. انار مال کیست. انار مال آن است. چه چیزی برای نشستن است. صندلی برای نشستن است. آن چیست. آن صندلی است. آن صندلی مال کیست. آن صندلی مال من است. مال من است. ایسے ہی سب پریکٹس کر کے آئیں گے. دیکھیے کتنا آسان ہو جاتا ہے تھوڑا تھوڑا کر کے. میں زیادہ بھی نہیں پڑھا رہا آپ کو، تھوڑا تھوڑا بتا رہا ہوں. وہ بھی اتنی دیر پریکٹس کرا رہا ہوں. تو آپ میں جب اتنی پریکٹس کرا رہا ہوں تو تھوڑی آپ بھی الگ سے کیجیے. آپ لوگوں کو بیٹھ کے اس کے لیے کوئی کتاب اٹھا کے پڑھنے کی ضرورت پڑے تو کتاب اٹھا کے بیٹھیں تب پریکٹس ہوگی. یہ تو شروعات ہے. گھر میں چلتے پھرتے چیزوں کو سامان کو ہاتھ لگا کے ان چیز نام یاد نہیں ہے کوئی بات نہیں، اپنی زبان میں بول دیجیے. ان کتاب است. کتاب برای چیز. کتاب برای خواندن است. آیا چه چیزی برای خواندن است. کتاب برای خواندن است. کتاب مال کیست. کتاب مال من است. ایسے کر کے پریکٹس. گھر میں کوئی کتاب اٹھا کے کی ضرورت تھوڑی ہے اس کام کے لیے. اس کام کی تو پریکٹس آپ خود سے بھی کر سکتے ہیں. کوئی بہانہ بھی نہیں لا سکتا کہ بیٹھنے کا ٹائم نہیں ملا پڑھائی کے لیے، تو اس میں بیٹھنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ گھر میں چلتے پھرتے پریکٹس کر سکتے ہیں چیزوں کو اٹھا کے دیکھ کے. ٹھیک ہے. آپ یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ کوئی 7 کا نہیں ملا. ابھی 7 کا بعد کی بات ہے، فی الحال نہیں بھی ملا تو خود آپ 2 کریکٹر
کم سے کم سیریل دیکھ کے تو عادت ہو گئی ہوگی ایک ہی آدمی دو کریکٹر کیسے ادا کرتا ہے. آپ مرد کی آواز نکال لیجئے, ایک عورت کی آواز نکال لیجئے, خود سے پریکٹس کر لیجئے. ایک چیز انار بڑا ہے, چیز انار بڑا ہے, ایسے کر کے آپ خود سے پریکٹس فی الحال کر سکتے ہیں. جتنی زیادہ کریں گے, جتنی جلدی کریں گے, اتنا جلدی زبان پہ آئے گا. کرنی زبان سے, ذہن میں نہیں سوچنا ہے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ کبھی آپ ذہن میں سوچ سوچ کے پریکٹس کریں, ذہن میں سوچ سوچ کے پریکٹس نہیں ہوگی. ذہن میں سوچ سوچ کے پریکٹس نہیں ہوگی. یہ ہم نے آپ پریکٹس کی مالک کی اس کی پریکٹس کی مالک ادھر گفتگو میں بھی دو چیزیں ایک ساتھ لے کے چل رہے ہیں. گفتگو ایک ہی ہے. گفتگو میں ہم آج سیکھیں گے چکارے. کیا چکارے. چکارے. جب ہم کسی سے کسی کا ملاقات کرتے ہیں, سلام دعا خیر خیریت نام پتے کے بعد پوچھتے ہیں تم کیا ہو, یعنی آپ کیا ہیں. کیا ہے مطلب پیشہ کیا ہے آپ کا, آپ کا پروفیشن کیا ہے. تو کیا کہتے ہیں ہم, شما چکارے ہستی. شما چکارے ہستی. شما روٹی کھانے کے لیے آیا تھا اور شام میں نکال کے کون کس کا مائی کون ہے جو گھر میں بات کر رہی ہے. شما چکارے نہیں فار ارشی. عرشی ہے. شما چکارے ہستی. چکارے یعنی پروفیشن کے بارے میں, آپ کیا ہیں, آپ کیا ہیں. لکھ لیجیے, تھوڑے سے پیشے لکھوائے دیتا ہوں آپ کو, تھوڑے پیشے لکھوائے دیتا ہوں پریکٹس کے لیے. طالبے, طالبے, دانشجو, دانشجو, مہندس, مہندس, پزشک, پزشک. بولیے, میں ہی بولتا رہوں گا, مجھے تھوڑے پڑھنا ہے, آپ لوگوں کو پڑھنا ہے. طالبے, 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 دانشجو, دانشجو, مہندس, مہندس, پزشک, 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 رانندے, رانندے. پھر مجھ سے پہلے رانندے. کس نے بولا تھا مجھ سے پہلے رانندے؟ رانندے, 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 معلم, معلم, معلم. معلم, معلم. معلم. طلبے, طلبے طالب علم یا اسکول اسٹوڈنٹ کو کہتے ہیں. دانش کہتے ہیں کالج اسٹوڈنٹ, کالج اسٹوڈنٹ, کالج اسٹوڈنٹ کو کہتے ہیں دانشجو. مدرسے کے طالب علم کو, لڑکی ہو یا لڑکا, یا پھر کے جی یو کے جی والے کو جو نرسری وغیرہ کا ہوتا ہے اسے طالب. مہندس, انجینئر. مہندس یعنی انجینئر. انجینئر, فزسٹ یعنی ڈاکٹر, فزسٹ یعنی ڈاکٹر. رانندے یعنی ڈرائیور, ڈرائیور. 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 معلم, استاد, ٹیچر, استاد. استاد, استاد, ٹیچر. لکھا. ایک ہوتا کارمند, کارمند, کارمند کہتے ہیں امپلائر کو. کارمند یعنی امپلائر. اردو میں کیا کہیں گے امپلائر کو, کارمند کو جی کارمند. مثلاً جاب کرتے ہیں, مثلاً کارمند یعنی کام کرنا, مطلب کسی جگہ کام ہو. معلم کے اوپر کیا لکھے ہیں؟ جی معلم کے اوپر رانندے, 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 رانندے. اوپر اس کا مطلب ڈرائیور, ڈرائیور گاڑی چلانے والا, ڈرائیور. آغا دانشجو. اسٹوڈنٹ, اسٹوڈنٹ. آغا ڈاکٹر. فزسٹ, فزسٹ. ابھی پڑھواتا ہوں, چاہیے.
تاجر یعنی بزنس مین، تاجر یعنی بزنس مین، بزنس مین. تجارت کرنے والا. جی اب میں بول رہا ہوں سب بولیں گے. طالبے، دانشجو، مہندس، رانندے، معلم، کارمند، تاجر. نازنین کے نام سے، ناوید کے نام سے، نرجس فاطمہ کے نام سے آپ لوگوں کا تو مائک تک بھی نہیں کھل رہا ہے، آپ لوگ بول ہی نہیں رہے ہیں. سمجھ پایا آپ لوگوں کو یا نہیں؟ بھلے آقا. اب آپ یہ مت سوچیے گا کہ شادی میں لکھ دیتے ہیں تاجر، تاجر تجارت کرنے والا. جی تاجر بزنس مین، بزنس مین. ہاں تجارت. غور سے سنیے گا، جب تک یہ میننگ یاد نہیں ہوں گے اس کے، جب تک اس کا پتہ نہیں ہوگا آپ کو رانندے کیسے کسے کہتے ہیں، تب تک گفتگو تھوڑا ہی آئے گی کرنی. ٹھیک ہے جی. جب ہم کسی کا پیشہ پوچھتے ہیں جی، کام کرنے والے کا کیا مطلب ہے؟ کارمند. جب میں بول رہا ہوں تب کیوں نہیں کر رہی ہیں آپ لوگ بات نہیں کر رہی ہیں. کارمند، کارمند. جب ہم کسی کا پیشہ پوچھتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ چکارے، چکارے. یعنی شما چکارے یعنی کیا ہے؟ جب ہم گفتگو کرتے ہیں کسی سے ملتے ہیں، سلام دعا کے بعد، سلام دعا کے بعد، خیر خیریت کے بعد، خیر خیریت کے بعد ہم ایک دوسرے کا پیشہ پوچھتے ہیں. شما چکارے ہستی، وہ کہے گا من طلب ہستم. شما چکارے ہستی، من دانشجو ہستم. آنها چکارے ہستن، آنها مهندس ہستن. ما چکارے ہستی، ما پزشک ہستیم. ٹھیک ہے، مٹا دوں یہ پہلے، میں پہلے مٹا دوں پھر آپ کو بولوں گا. ٹھیک ہے، ایک چیز لکھوا دوں. دیکھیے دنیا میں آپ پرناؤن جانتے ہیں؟ پرناؤن، پرناؤن جانتے ہیں نہیں؟ بھلے آقا. جی سر. پرناؤن عربی میں ضمیریں کہتے ہیں. ضمیر، ضمیر عربی میں ضمیر، فارسی میں نشانہ فاعل، یعنی فاعل کی علامت. فاعل کی علامت، نام کی جگہ استعمال علامت. فاعل کی علامت. اگر نام کی جگہ استعمال ہوتا ہے نا. جی فاعل کی علامت بولتے ہیں. ٹھیک ہے، فارسی میں نشانہ فاعل، عربی میں ضمیر، انگلش میں پروناؤن. پروناؤن. ٹھیک ہے. من، تو، ما، شما. اس کو بڑی غور کریے گا، بہت آسان ہے یہ، لیکن اسی میں سب لوگ گڑبڑ کرتے ہیں. بہت آسان ہے لیکن لوگ اسی میں گڑبڑ کرتے ہیں، اس لیے میں کہہ رہا ہوں. من کے بارے میں جب پوچھتے یا بتاتے ہیں، من کے بارے میں جب پوچھتے یا بتاتے ہیں تو دنیا میں کام بدل سکتے ہیں. دنیا میں کام بدل سکتے ہیں. کھانا، کام ہے، پینا، سونا، رونا، جانا، کام الگ الگ ہو سکتے ہیں، لیکن کام کو انجام دینے والا سبجیکٹ وہ تو وہ یا تو میں ہوں، فرسٹ پرسن ہوگا یا سیکنڈ پرسن، تھرڈ پرسن یہی تو ہوگا. بھلے آقا. جی تو فعل بھلے بدلتے ہیں، لیکن فعل کے آخر میں اگر من کے بارے میں آپ پوچھ رہے ہیں یا بتا رہے ہیں تو من کے بعد میم آتا ہے. فعل کے ساتھ میم آئے گا، لے کے ساتھ، تو کے ساتھ کیا آئے گی. ٹھیک ہے جی بولیے. اور او کے ساتھ مصدر، اگر ہستم ہستی سیکھ رہے ہیں مثال کے طور پر، ہستم ہستی. ٹھیک ہے. ماں کے ساتھ یہ میم آتا ہے، شما کے ساتھ یہ دال لگتا ہے میں. آنا کے ساتھ نون دال. دیکھیے دنیا میں فعل بدل سکتے ہیں، کام بدل سکتے ہیں. دنیا میں ایک ہی کام تھوڑا ہی ہے، کروڑوں کام ہے، کھانا، پینا، سونا، رونا. لیکن کام کو انجام دینے والا یا میں ہوں یا تو ہے یا وہ ہے، یا ہم ہیں یا تم ہو یا وہ ہیں. ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ ہم کام جس نے کیا ہے کون سے نے کیا ہے، اس کے بارے میں بتا رہے ہیں. اگر ہم بتا رہے ہیں میں کے بارے میں تو ہم کہیں گے من دانشجو ہستم.
हस्तम मीम लगेगा। मन दानिशु हस्तम, उसके साथ तू दानिशु हस्ती, तू दानिशु हस्त, माँ दानिशु हस्तीम हस्ती, शुमा दानिशु हसन फेल बदल सकता है लेकिन प्रोनाउन यही रहेंगे। प्रोनाउन बस आपको देखना ही है कि फेल किसने अंजाम दिया है, काम किसने अंजाम दिया है, वो सब्जेक्ट हम देखना होगा जुमले में कि हम किसके बारे में पूछ रहे हैं या किसके बारे में बता रहे हैं। अगर हम माँ के बारे में बता रहे हैं तो हम फेल के आखिर में ये मीम लगाएंगे, माँ फिजिक्स हस्तीम, ठीक है, माँ फिजिक्स हस्तीम। अगर सबका माना है ही होगा ना, जी, सबका माना है ही होगा ना। सबका माना क्या जी, सबका माना था नहीं, सबका माना है कैसे हो जाएगा, मैं के साथ हूँ, मैं हूँ, तू है, वो है, माँ है, माँ है, माँ हम हैं, तुम हो, वो है, सबका है। उर्दू में भी है, एक ही नहीं रहता, उर्दू में भी बदलता है। मैं तालिब इल्म हूँ, तुम तालिब इल्म हो, वो तालिब इल्म है, आप तालिब इल्म हो, वो तालिब इल्म है। सही है। ये जो है इसे अरबी में कहते हैं ज़मीर, फारसी में कहते हैं निशाने फाइल, निशाने फाइल, इंग्लिश में कहते हैं प्रोनाउन, इंग्लिश में प्रोनाउन, निशाने फाइल यानी फाइल की अलामत, फाइल की अलामत। जिस फेल के आखिर में आपको ये मीम लगा हुआ दिख जाए तो समझना उस फेल को, उस काम को अंजाम देने वाले हम हैं, हम लोग हैं। अगर कहीं आपको लिखा है दानिशु हस्तीन तो समझिएगा कि हम दानिश स्टूडेंट हैं, समझ में? इनको देख के पता लगता है फेल काम किसने अंजाम दिया है, ठीक है नहीं? मैं अपने बारे में पूछ रहा हूँ ना, देखिए मैं अपने मन के बारे में पूछ रहा हूँ तो मैंने मीम लगाया मन चिकारे हस्तम, लेकिन आप मेरे अपने बारे में नहीं, मेरे बारे में बता रहे तो आप कहेंगे शुमा तो पूछे कार्य शुमा, शुमा चिकारे हस्तीद, शुमा, लेकिन मैंने शुमा के बारे में पूछा तो मैंने फेल के आखिर में ये दाल लगाया। अब आप माँ के बारे में बताएंगे तो ये भी लग शुमा चिकारे हस्तीद, टाइम हो गया, इंशाल्लाह कल को इसकी प्रैक्टिस करके आइएगा खुद से, मैंने इसलिए इसको अधूरा छोड़ दिया। शुमा चिकारे मन चिकारे ये अब आपके ऊपर है, आप देखिए कितनी प्रैक्टिस करके आते हैं। ऐसे कीजिएगा, मन चिकारे हस्तम, तू चिकारे हस्ती, ऊ चिकारे हस्त, माँ चिकारे हस्तीम, शुमा चिकारे हस्तीद, आन्हा चिकारे हस्तन। सवाल बना दिए नहीं, जवाब भी दीजिएगा। मन चिकारे हस्तम, तू दानिशु हस्ती, तू चिकारे हस्ती, मन मुहंदिस हस्तम, ऊ चिकारे हस्त, पूरा नंदे आजा, माँ चिकारे हस्तीन, काफे शुमा मुअल्लिम हस्तीन, शुमा चिकारे हस्तीन, तो कहीं माँ दानिशु हस्तीन, भले आन्हा चिकारे हस्तन, आन्हा कारमन हस्तन। ये आप लोगों को पर छोड़ा, इंशाल्लाह प्रैक्टिस कर जाएंगे। देखिए कोई बात कभी भी मेरी कोई आप लोगों को किसी को भी दिल पे लगे या बुरी लगे तो मुझे माफ कीजिएगा, ठीक है, लेकिन मेरी हर बात को गलत तरफ मत लेके जाइएगा। बस ये देखिएगा कि इसमें हमदर्दी कितनी है, इनकी बातों में पॉजिटिव तरफ लेके जाइएगा, कभी भी निगेटिव तरफ मत लेके जाइएगा। जब सब खुद गलती करे जाते हैं तो कोई परवाह नहीं, जब सामने से कोई टोक देता है तो दिल पे जल्दी ले जाते हैं। लिहाजा कम करने की कोशिश कीजिएगा और मेरी बातों को कभी नहीं लीजिएगा, ठीक है।
پھر بلے بھی آغا جی پھر بھی اگر کوئی غلط بات میری آپ کو کوئی بات بری لگے گی یا لگے تو معذرت چاہوں گا میں، معاف کیجیے گا، ٹھیک ہے؟ لیکن آپ لوگ پلیز ورڈز کے میننگ پہ دھیان دیجئے اور پریکٹس پہ دھیان دیجئے. آپ ابھی اگر آپ کا دوست مل جائے کوئی بھی آپس میں تو کیجئے، نہیں تو خود بھی آپ فی الحال چلتے پھرتے گھر میں پریکٹس اللہ کے واسطے کیا کیجئے. تین چیز آن چیز، دیکھیں کتنی چیزوں کی پریکٹس کر لی ہم نے ابھی تک. گفتگو الگ چھوڑیے، پہلے گھر میں تین چیز آن چیز برائے چیز مالے چیز، این چیز آن چیز برائے چیز مالے چیز، یہ چار چیزوں کی پریکٹس کرنی ہے. اور اب یہ اب گفتگو میں خیر خیر سلام، نام، خیریت، فیملی کی خیریت، چکار ہستی پیشہ. آج ہم نے چکار ہستی تھوڑے پیشے لکھوا دیے میں نے، کوئی بھی پیشہ ضرور نہیں کہ آپ جو ہے وہی بتائیں. فی الحال فارسی سیکھنی ہے الگ الگ. من رانند ہستم، تو معلم ہستی، او کارمند است، ما پزشک ہستیم، شما مہندس ہستید، آنها دانشجو ہستند. سمجھ میں آیا نہیں؟ بلے آغا علی محمد و آلہ الطاہرین. اللہم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعجل فرجهم.